کہ وفاؤں کی راہوں میں جب آ گئے ہم نہ پوچھے کوئی ہم سے کیا مل گیا واپس بولے سبحان اللہ. کبھی ہند سے کاش طیبہ کو جاؤں. مدینہ دیکھنے کی تمنا ہے تو یار ایسے مت بولیے گا نا, دل کھول کر بولیے گا کہ کبھی ہند سے کاش طیبہ کو جاؤں. خدا سے دعا ہے کہ واپس نہ مل گیا ہے مجھے میرے دل کا سکون.